ہلو السلام علیکم. آج 12 ربیع الاول ہے اور علی پور کو کی بازاروں کو بہت ہی سجایا گیا. آج ہم وہ دیکھنے جا رہے ہیں, بہت زیادہ رش ہے. ہم حسین کے گھر آئے ہیں, وہ راستے میں ویڈیو ہے, وہ میں نے پہلے ڈال دی اپنے گھر سے. بائک حسین کے گھر کھڑی کی ہے اور اب ہم جا رہے ہیں بازار کے اندر, بازار دیکھنے, اور آپ کو بھی دکھاتے ہیں. یہ مالک بھائی بھی صاحب ہیں آج ہمارے, ایک ساتھ ہی ہمارا جو مسنگ ہے وہ پتہ نہیں وہ کہاں چلا گیا. چلو کوئی نہیں, آپ انجوائے کرو. آج ہم گھومے ہیں ساری بازار, دیکھیے تقریباً 4 سال بعد نا, کیونکہ ہم رشیا ہوتے تھے. ہاں ہم گھوم کے اب آئے ہیں, اب ہم گھر جا رہے ہیں. تو آپ کو مزہ آیا حسین بھائی؟ آپ تھوڑا سا کرا دیں انٹروڈکشن. ہمیں بہت مزہ آیا ماشاء اللہ. آج 12 ربیع الاول ہم نے بڑے شوق سے دیکھی ہے کافی عرصے بعد. جی جناب, ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں, وہ ہمیں آج ادھر لائے. آج ہمارا دل بہت ہی لطف اندوز ہوا, ہم نے بہت کچھ نئی چیزیں دیکھی اور بہت کچھ سیکھنے کو ملا. تھینک یو سو مچ. ٹھیک ہے, اوکے, اللہ حافظ. پھر پھر ان شاء اللہ اب اگلے ہفتے اگلے بلاگ میں ملتے ہیں, اگلے ہفتے نہیں. اللہ حافظ.